नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन क़ुल रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरत बकरा की आयत नंबर 30 पढ़ते हैं। आप लोग गौर और तवज्जो से सुनिएगा। वाइज और जब काला कहा रब्बु का तुम्हारे रब ने लिल मलाइकती फरिश्तों से इन्नी मैं जाइलुन बनाने वाला हूँ फिल अर्ज़ी ज़मीन में खलीफतन एक नायब। कालू उन्होंने कहा अतजालू क्या आप बनाएंगे फीहा उसमें यानी ज़मीन में मा युफ्सिदु जो फसाद करेगा फीहा उसमें व यस्फिकु दिमा और बहाएगा खून व नहनु और हम नुसब्बिहु बिऐब कहते हैं यानी तस्बीह बयान करते हैं बिहम्दी का आपकी तारीफ के साथ व नुकद्दिसु और हम पाकीज़गी बयान करते हैं लका आपकी। काला उसने कहा इन्नी बेशक मैं आलमू जानता हूँ माँ जो ला तालमून तुम नहीं जानते। और जब तेरे रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं ज़मीन में नायब बनाने वाला हूँ उन्होंने अर्ज़ किया कि आप ज़मीन में ऐसा नायब बनाएंगे जो इसमें फसाद करेगा और खून बहाएगा, जबकि हम हम्द व सना के साथ तेरी तस्बीह और तकदीस बयान करते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया जो कुछ मैं जानता हूँ तुम नहीं जानते। अब इसकी तफसीर पढ़ते हैं, देखते हैं कि अल्लाह ताला ने क्या इसमें फरमाया है। रब्त कलाम जिस मकीन के लिए हर चीज़ बनाई और सजाई गई इसकी तख्लीक का मकसद बयान किया गया है। ज़मीन और आसमान को बनाने और सजाने के बाद कायनात की आला तरीन मखलूक मलाइका के पर शिकवा इज्तिमा में पूरे जनी जो फरिश्ते होते हैं मलाइका फरिश्तों को कहते हैं पूरे जलाल और कमाल के साथ रब्बे कायनात ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और खिलाफत का ऐलान फरमाया। अल्लाह अल्लाह क्या एहतराम और मुकाम है जनाब आदम अलैहिस्सलाम का कि अल्लाह ताला ने उन्हें अपने हाथ से पैदा किया, इसको बेहतरीन सांचे में इस्तवार फरमाया, अपनी रूह को इसमें इल्का किया और फिर खिलाफत के मुनसब पर फायज फरमा कर आला तरीन मखलूक से सजदा करवाया और इसकी खिलाफत का ऐलान फरमाया। खिलाफत का ऐलान सुनते ही मलाइका ने अल्लाह के हुजूर इस खदशा का इज़हार किया, ये तो ऐसी मखलूक है कि जो ज़मीन में कत्ल व गारत और दंगा फसाद करेगी, जबकि हम तेरी हम्द व सताइश करते हैं। खिलाफत से मुराद अल्लाह ताला की खिलाफत नहीं बल्कि ज़मीन में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की हुक्मरानी है, या फिर हज़रत आदम जन्नात के खलीफा हैं, क्योंकि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से पहले ज़मीन का निज़ाम जन्नात के सुपुर्द था। मलाइका की तशवीश के 3 वजूहात हो सकती हैं। नंबर 1 आदम का मतजाद अनासर से तख्लीक पाना। नंबर 2 कबल अजीज जिन्नात की कत्ल गारत गिरी और नाफरमानियों का मुशाहदा करना। नंबर 3 आदम का आला मुनसब पर फायज होना और उसको वसी इख्तियारात मिलना। बाज़ मुफस्सिरीन ने मलाइका के इस खदशा से ये इस्तदलाल किया है कि वो खुद खिलाफत के मुनसब के उम्मीदवार थे, जिसकी वजह से उन्होंने आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक और तकरीरी पर एतराज़ किया था। मलाइका हिर्स और हवस और रश्क और हसद से पाक पैदा किए गए, इसलिए ये कहना गलत और ऐसा कहने की इनके पास कोई दलील भी नहीं। फिर किसी की क्या मजाल है कि वो अल्लाह के काम पर मोतरज़ाना गुफ्तगू करे। सूरत अंबिया की आयत नंबर 23 में आता है कि अल्लाह ताला के किसी काम पर सवाल नहीं होता, अलबत्ता मखलूक से सवाल किया जाता है। वकुंतुम तक्तुमून का मफ़हूम जानने के लिए हर ज़ी शऊर समझता है कि जब छोटा आदमी किसी बड़े के सामने इसके फरमान या काम पर इज़हार ख्याल करता है, बेशक इस हस्ती ने ही इज़हार ख्याल या तबसरा का मौका फराहम किया
ہو تو پھر بھی چھوٹا آدمی نہایت ادب اور ادبی آواز بلکہ اکثر دفعہ اشارے کنائے سے بات کرتا ہے۔ یہاں بھی سلسلہ کلام سے اندازہ ہوتا ہے کہ ملائکہ نے ذات کبریا کے حضور چند الفاظ اور معمولی جذبات کا اظہار کیا تھا، جس کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ جو تم نے چھپایا میں اسے بھی جانتا ہوں۔ کچھ لوگوں نے ملائکہ کے سامنے تخلیق آدم کے تذکرے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے مشاورت کا رنگ دینے کی کوشش کی۔ ذات کبریا کے متعلق مشرہ کے لفظ استعمال کرنا کہیں لحاظ سے محل نظر اور اس سے گستاخی کا پہلو نکلتا ہے، کیونکہ مشورہ کرنے میں کسی نہ کسی سطح پر حاجت اور کمزوری پائی جاتی ہے۔ اگر مشورہ لینے والے میں کسی قسم کی کمزوری نہ بھی ہو تو وہ دل جوئی کے لیے دوسرے سے مشورہ لے رہا ہو تو اس دل جوئی کے پیچھے بھی مروت قائم رکھنے کی محتاجی پائی جاتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ان تمام حاجتوں اور احتیاطوں سے پاک ہے۔ میرے نقطۂ نگاہ سے تخلیق آدم کے تذکرہ کو ایک اطلاع یا شاہانہ سرکاری اعلان کہنا چاہیے۔ اس بنا پر ہی ملائکہ کے اظہار تشویش پر فرمایا گیا کہ تمہیں کیا معلوم میں سب کچھ اور بہتر جانتا ہوں، یعنی اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمہیں کچھ نہیں معلوم، جو کچھ میں جانتا ہوں وہ تم لوگ نہیں جانتے۔ اچھا، اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا مسائل پیش کیے، کیا کیا بتایا؟ نمبر 1، انسان زمین میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکمران ہے، اسے دنگا فساد کرنے کی بجائے خلافت کا حق ادا کرنا چاہیے، یعنی کہ وہ زمین میں فساد نہ کرے۔ نمبر 2، ملائکہ ہر دم اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تعلیل کرتے ہیں، کہ جو فرشتے ہوتے ہیں وہ ہر وقت اللہ تعالیٰ کی تسبیح و تعلیل بیان کرتے ہیں۔ اور نمبر 3، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اچھا، قرآن میں مختلف صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ خلافت اور اس کی ذمہ داریوں کے بارے میں بتایا کہ خلافت نیک لوگوں کا استحق ہے، خلافت آزمائش بھی ہے، خلافت اللہ ہی عطا کرتا ہے اور اللہ ہی لوگوں کو ایک دوسرے کا خلیفہ بناتا ہے۔ آیت نمبر 31 پڑھتے ہیں۔ وَعَلَّمَ اور سکھائے آدم علیہ السلام کو الاسماء نام کلہا سب چیزوں کے، ثم پھر عرضہم انہیں سامنے کیا علی پر الملائکتی فرشتوں پر، فقالا پھر کہا انبئونی مجھ کو بتلاؤ باسماء نام ہؤلاء ان، اگر کنتم تم ہو صادقین سچے۔ اور اللہ تعالیٰ نے آدم کو تمام چیزوں کے نام بتلائے، پھر ان کو فرشتوں کے سامنے پیش کیا اور فرمایا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان چیزوں کے نام بتاؤ۔ ربط کلام، خلیفہ کی علمی برتری اور فضیلت کا بیان۔ جناب آدم علیہ السلام کو ان تمام چیزوں کے نام سے آگاہ کر دیا گیا جن سے انہیں واسطہ پڑنا تھا، پھر ان اشیاء کو ملائکہ کے سامنے پیش کر کے حکم دیا اگر تم سچے ہو تو مجھے ان کے نام بتلاؤ۔ فرشتوں نے نام بتلانے سے معذوری ظاہر کی اور عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ تیری ذات و احکام اور کام ہر کمزوری اور نقص سے پاک ہے، ہم تو فقط اتنا ہی جانتے ہیں جو کچھ آپ نے ہمیں بتلایا ہے، بلا شبہ تو ہر چیز کا علم بھی رکھنے والا ہے۔ ثابت ہوا کہ فرشتے بھی غائب نہیں جانتے۔ اس کے بعد آدم علیہ السلام کو حکم فرمایا کہ فرشتوں کو ان چیزوں کے نام بتلاؤ۔ حکم پاتے ہی حضرت آدم علیہ السلام نے وہ نام بتا دیے۔ اس کے بعد اشارہ ہوا کہ میرے سے یہ فرمان نہیں تھا کہ میں زمین و آسمان کے ظاہر اور باطن کو جانتا ہوں، اور وہ کچھ بھی مجھے معلوم ہے جو تم ظاہر کر رہے تھے اور جو تم چھپائے ہوئے ہو۔ اس میں واضح طور پر ملائکہ کے لیے اشارہ ہے کہ یہ چیزیں تمہارے سامنے ہونے کے باوجود تم ان کے نام نہیں بتلا سکے، تو آدم علیہ السلام کی چھپی ہوئی صلاحیتوں کو کیسے جان سکتے ہو؟ جس طرح آدم علیہ السلام نے میرے عطا کردہ علم کے ذریعے تم پر برتری حاصل کر لیا، اسی طرح میری ہدایت کی روشنی میں خیر و شر اور نیکی بدی میں امتیاز کر کے برتری حاصل کرے گا۔ بعض مفسرین
سے حاصل ہونے والی معلومات کی بنیاد پر لکھتے ہیں کہ آدم علیہ السلام کو ان چیزوں کے نام فرشتوں سے لگ کر کے، اور بعض کا خیال ہے کہ فرشتوں کی موجودگی میں ہی بتلائے گئے تھے۔ فرشتے اہلیت نہ ہونے کی وجہ سے یہ نام بھول گئے، چنانچہ آدم علیہ السلام اپنی لیاقت کی بنیاد پر ان چیزوں کے نام یاد رکھنے اور بتلانے میں کامیاب رہے۔ قرآن مجید لا حاصل مشگافیوں کی طرف سے متوجہ نہیں ہوتا، کیونکہ اسی طرح انسان اصل مقصود اور عملی زندگی سے نکل کر کیلوکال کا ہو کر رہ جاتا ہے۔ یعنی کہ کیا بتایا اللہ تعالیٰ نے کہ جو اللہ تعالیٰ جانتا ہے وہ فرشتے بھی نہیں جانتے، اور جو اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو سکھایا تھا، حضرت آدم علیہ السلام نے ان کو بتایا، اور یہ کہ ثابت ہوا کہ اللہ تعالیٰ کی جو حکمت اور مصلحتوں کو کوئی بھی نہیں سمجھ سکتا۔ اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے کیا کیا مسائل بیان کیے۔ نمبر 1 کہ اللہ تعالیٰ حضرت آدم علیہ السلام کو تمام چیزوں کے نام بتلائے۔ فرشتے وہی کچھ جانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا، بس، یعنی فرشتے وہی جانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انہیں بتایا۔ اور نمبر 3 حضرت آدم علیہ السلام نے فرشتوں کو تمام چیزوں کے نام بتلا دیے۔ نمبر 4 جس بات کا علم نہ ہو اس کے بارے میں علم کا اعتراف کرنا ملکوتی صفت ہے، یعنی کہ جس چیز کا تمہیں علم نہ ہو اس کے بارے میں بات کرنا نہیں چاہیے۔ اور نمبر 5 اللہ تعالیٰ ہر چیز جاننے والا ہے اور اس کا ہر کام حکم پر حکمت ہے، یعنی جو اللہ تعالیٰ جانتا ہے اس میں حکمت ہوتی ہے، اور وہ جیسا اللہ تعالیٰ چاہتا ہے ویسا ہی کام ہوتا ہے۔ اور نمبر 6 اللہ تعالیٰ ظاہر اور پوشیدہ سب کچھ جانتا ہے، یعنی جو لوگ چھپاتے ہیں ان کو بھی، جو لوگ ظاہر کرتے ہیں وہ بھی سب کچھ جانتے ہیں۔ اب اس آیت سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ اگر ہم نے اپنے اندر، ہمارے سینوں کے، ہمارے دلوں کے، اور اس دنیا کی پوری اس کل کائنات میں جو کچھ آسمانوں میں ہے، اس کے درمیان میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز پوشیدہ یعنی چھپی ہوئی نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ ظاہر اور باطن سب کچھ جانتا ہے۔ تو اگر انسان سوچے کہ اب اپنے آپ سے سوال کریں اور دیکھیں کہ ہم سب اپنے آپ سے سوال کریں کہ ہمارا جو باہر سے تو ہم اچھے لگ رہے ہوتے ہیں، جیسے دیکھتے ہیں کیسے لگ رہے ہیں، تو اندر کا حال کیسا ہوتا ہے، تو کیا وہ ہمارا اندر کا حال اور یعنی ہمارا اندر اور جو باہر ہے وہ اللہ کو پسند ہے؟ یعنی اللہ تو سب جانتا ہے نا، تو اگر ہمیں اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کریں اور دیکھیں کہ ہم اللہ کو کیسے لگ رہے ہیں، تو پھر اس سے انسان کے دل میں خوف خدا پیدا ہوتا ہے، اور یعنی انسان تمام برائیوں اور گناہوں سے بچ جاتا ہے، اور پھر انسان کہتا ہے کہ میں ایسا بنوں کہ جیسا میرا رب مجھے پسند کر لے، یعنی ہم اللہ کو پسند آ جائے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ یعنی ہمارا ظاہر، ہمارا باطن، ہمارے اندر جو ہے، ہمارے جو کچھ بھی ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شمار کر لے، آمین یا رب العالمین۔ اچھا، قرآن میں مختلف صورتوں میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ تمام انبیاء علیہ السلام کی طرف وہی بھیجی، اور اللہ تعالیٰ نے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پڑھنا سکھایا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو وہ کچھ بتلایا جو یہ نہیں جانتا تھا، اور اللہ تعالیٰ نے انسان کو لکھنا سکھایا، اللہ تعالیٰ نے انسان کو بولنا اور بیان کرنا سکھلایا، انسان کو رحمان نے قرآن سکھایا، آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ علم دیا، فرشتوں نے سب کچھ اللہ تعالیٰ سے سیکھا، یعنی کہ جو تمام چیزیں ہیں وہ سب کچھ اللہ تعالیٰ نے سب کو سکھلایا۔ آیت نمبر 32 قالو انہوں نے کہا سبحانک آپ پاک ہے، لا علم لنا ہمیں کوئی علم نہیں، الا مگر ما جو علمتنا آپ نے ہمیں سکھا دیا، انک انت بے شک آپ العلیم جاننے والے، الحکیم حکمت والے ہیں۔ انہوں نے عرض کیا کہ اے اللہ تیری ذات پاک ہے، ہمیں تو اتنا ہی علم ہے جتنا آپ نے ہمیں سکھایا ہے، یعنی فرشتوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ تو پاک ہے، ہم تو صرف اتنا جانتے ہیں جتنا آپ نے ہمیں سکھایا ہے، یعنی کہ جو فرشتے وہی کچھ جانتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے انہیں سکھایا ہے، وہ کچھ بھی
गैब का इल्म नहीं जानते और उन्हें कोई चीज़ एक्स्ट्रा या फालतू नहीं पता होती जो अल्लाह ताला ने उन्हें ना बताया हो, और फरिश्ते नूर के बने होते हैं। इसलिए उन्होंने जवाब दिया कि अल्लाह ताला हम तो सिर्फ वही जानते हैं जो आपने हमें इल्म सिखाया है, इसके अलावा हम कुछ नहीं जानते। और फिर आयत नंबर 33 में आता है, काला उसने फरमाया, या ए आदम अलैहिस्सलाम अम भी हूँ, उन्हें बता दे भी अस्माइहिम उनके नाम, फलम्मा सो जब अम्बाअहुम उसने उन्हें बतलाया भी अस्माइहिम उनके नाम, काला फरमाया आलम क्या नहीं, अकुल मैंने कहा लाकुम तुम्हें, इन्नी के मैं आलमू जानता हूँ, गायबा छुपी हुई बातें, अस्समावाती आसमानों, वल अर्ज़ी और ज़मीन, वो आलमू और मैं जानता हूँ, माँ जो तुम दूना तुम जाहिर करते हो, वमा और जो कुन तुम तक तुमूना तुम छुपाते हो। अल्लाह ताला ने फरमाया, ए आदम तुम इन चीज़ों के नाम बताओ। जब आदम ने उनको इन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फरमाया, क्या मैंने तुम्हें नहीं फरमाया था कि ज़मीन और आसमानों के गैब मैं ही जानता हूँ और मेरे इल्म में है जो तुम ज़ाहिर कर रहे हो और जो तुम छुपा रहे हो। इस आयत में अल्लाह ताला ने, जैसे हमने अभी तफसीर में पढ़ा कि अल्लाह ताला ने जब आदम अलैहिस्सलाम को कहा था कि नाम बता दो, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने उनको नाम बता दिए। तो अल्लाह ताला ने उनको सिखाया था ना सब कुछ, हर चीज़ को, हर जो कुछ भी है अल्लाह ताला ने इंसानों को, सबको, हर चीज़ों के नाम सब कुछ अल्लाह ने सिखाया। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने नाम बता दिए और फिर अल्लाह ताला कहता है कि मैंने तुम्हें कहा था ना कि जो तुम कि मैंने तुम्हें नहीं फरमाया था कि ज़मीन आसमान के गैब में जानता हूँ और मेरे इल्म में है जो तुम ज़ाहिर करते हो, जो तुम छुपाते हो। यानी कि जो कुछ आसमानों में है, 7 आसमानों में, जो कुछ ज़मीन में है, जो कुछ आसमानों के, ज़मीन और आसमानों के दरमियान है, अल्लाह सब कुछ जानता है। गैब का इल्म अल्लाह ताला जानता है। अल्लाह के सिवा कोई दुनिया की कोई मखलूक गैब का इल्म नहीं जानती, और इस पर हमारा ईमान है। और अल्लाह ताला कहता है जो तुम छुपाते हो, ज़ाहिर करते हो, वो भी, और जो तुम जो कुछ भी है वो मैं सब कुछ जानता हूँ। इसलिए हमें अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कुरान को सही मायनों में समझने, अमल करने की तौफीक अता फरमाए और उसको भुलाने की तौफीक अता फरमाए। और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को हमेशा इस कुरान के साथ जोड़े रखे, और अल्लाह ताला हमारी कुल उम्मत मुसलमान और हमारी नस्लों को ता क़यामत इस दीन के साथ जोड़े रखे। अल्लाह ताला उनसे दीन का काम ले, अल्लाह ताला राज़ी हो हम सब से, कुल उम्मत मुसलमानों से। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।